اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ حمید المجید۔ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ میرا یوٹیوب چینل ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل انفارمیشن کے ساتھ دیکھ رہے ہیں۔ آج آپ کے لیے پیش خدمت کے آپ کے بچوں کے صحت کے متعلق بتانا ہے ٹیمپرامین سیرپ۔ ٹیمپرامین سیرپ میں کیا ہے، کیا چیزیں ہوتی ہے، کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اس کے کیا بینیفٹ ہیں، کیا اس کے سائڈ ایفیکٹ ہیں۔ ٹیمپرامین سیرپ میں پیراسٹامول ہوتا ہے، کلوروفینم ہوتا ہے، پیراسٹامول 120 اور کلوروفینم 1 mg ہوتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیمپرامین ریلیف اینڈ کولڈ اینڈ فیور ان چلڈرن، یہ بچوں کے بخار اور کو نزلہ اور کھانسی کے لیے ہوتا ہے۔ آپ اس کو صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹیمپرامین سیرپ ورلڈ وائڈ کمپنی کی ایک بہترین اور زبردست معیاری میڈیسن ہے۔ ٹیمپرامین سیرپ میں آپ نزلے میں بھی دے سکتے ہیں، بخار میں بھی دے سکتے ہیں، کھانسی کے لیے بھی دے سکتے ہیں۔ بالکل بہترین اور زبردست میڈیسن ہے۔ یہ ایک سال کے بچوں کے لیے ایک چمچ صبح دوپہر شام، 1 سے 2 سال کے بچوں تک ایک چمچ صبح دوپہر شام، 2 سے 3 سال تک بچوں کو 1.5 چمچ صبح دوپہر شام۔ اس کے علاوہ یہ ایک انرجیٹک میڈیسن ہے، اینٹی پیریٹک ہے۔ اس کے استعمال سے بچوں کو پرسکون اور نزلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے 1 دن کے استعمال سے بچوں کا نزلہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ اس کو اب آپ بات کرتے ہیں اس کا کوئی ایسا سائڈ ایفیکٹ نہیں ہے جو بچوں کو نقصان دہ ہو۔ اب گنود کی بچوں کو اکثر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بچوں کو نیند کے لیے صرف دے دیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے اپنے والد سے مشورہ کرنا چاہیے، پھر کوئی میڈیسن دینی چاہیے۔ اب آپ بات کرتے ہیں اس کے ریٹیل پہ۔ اس کی ریٹیل میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ریٹیل اس کی ہے 63.16، یعنی کہ 63.16 روپے اس کی ریٹیل ہے۔ آپ اسے ہر مارکیٹ سے اویلیبل ہوتا ہے، مارکیٹ سے لے سکتے ہیں۔ کوئی بھی ایک خاص بات جو آپ کو میں نے بتانی ہے، کوئی بھی میڈیسن ہو پہلے اپنے محلے سے مشورہ کیا کریں، پھر اسے میں اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو آگے شیئر بھی کر دینا گا۔ اللہ حافظ۔